अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 16 मई 1978 की शाम मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर रावलपिंडी ब्रिगेडियर मुमताज़ मलिक ने कर्नल रफ़ीउद्दीन को टेलीफोन किया कि सुबह 5 बजे साउथ एंड से सोफ़ा सेट वसूल कर लेना। दोस्तों, ये सोफ़ा सेट दरअसल उस कैदी का कोड वर्ड था जिसे उस रोज़ कोट लखपत जेल से सेंट्रल जेल रावलपिंडी मुंतकिल किया जाना था और इस कैदी का नाम था जुल्फ़कार अली भुट्टो। जब भुट्टो मरी के गवर्नर हाउस में कैद थे तो उनसे जनरल ज़िया की मुलाकात के दौरान ही ये फैसला हो गया था कि ज़ियाउल हक की ज़िंदगी भुट्टो की मौत से वाबस्ता है। भुट्टो ने ज़ियाउल हक की सरजनिश करते हुए कहा, तुम्हें मालूम है कि आर्टिकल 6 के तहत आइन तोड़ने की सज़ा क्या है। ये बात सुनकर ज़ियाउल हक के पसीने छूट गए और वो निहायत बेचैनी और अज़तराब की हालत में अपनी शर्ट के बटन खोलते और बंद करते रहे। 29 जुलाई को जुल्फ़कार अली भुट्टो को रिहा किया गया तो उनका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल हुआ। ज़ियाउल हक भुट्टो की मकबूलियत से तो खाइफ थे ही, मगर जब भुट्टो ने अपने जलसों में खुलेआम आर्टिकल 6 की बातें करना शुरू कर दी तो ज़ियाउल हक से ये जुमला मंसूब हुआ कि अब कब्र एक है और इसमें ज़ियाउल हक या भुट्टो में से किसी एक को जाना है। 18 अक्टूबर को इंतखाबात करवाने का ऐलान हो चुका था, मगर CMLA हेडक्वार्टर को उस फंदे की तलाश थी जो जुल्फ़कार अली भुट्टो के गले में फिट किया जा सके। 1972 में डेरा गाजी खान से जमात इस्लामी के रहनुमा डॉक्टर नज़ीर अहमद शहीद हो गए। इस कत्ल का मुकदमा चलाने पर भी गौर हुआ, मगर ज़ियाउल हक के मुशीरों का ख्याल था कि ये एक कमज़ोर मुकदमा है और आखिरकार ज़िया-शाही इंसाफ को वो फंदा मिल गया जिसकी उसे तलाश थी। अहमद रज़ा कसूरी अपने वालिद नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान के कत्ल की FIR में FSF हुकाम के साथ जुल्फ़कार अली भुट्टो को भी बतौर मुल्ज़िम नामज़द कर चुके थे। FSF के सरबराह मसूद महमूद जो जनरल चिश्ती की तहवील में थे, उन्हें सुल्तानी गवाह बनाकर जुल्फ़कार अली भुट्टो के खिलाफ बयानी हल्फी ले लिया गया और भुट्टो पर हाथ डालने का फैसला हुआ। लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ अली चिश्ती अपनी किताब में लिखते हैं कि जनरल ज़िया ने 2 सितंबर 1970 को जुम्मा के दिन मुझे घर पर बुलाया और बताया कि उन्होंने कराची का एक खुफिया दौरा करना था और सुबह 11 बजे चकलाला एयरपोर्ट से फाल्कन तैयारे के ज़रिए रवाना होना था, मगर वो किसी ज़रूरी काम की वजह से जाने से कासिर हैं। वो चाहते थे कि मैं कराची जाकर जनरल अरबाब से मिलूँ और उन्हें कहूँ कि भुट्टो को गिरफ़्तार कर लो। मैंने कहा, आप टेलीफ़ोन करके पैगाम दे दें। अगर आम टेलीफ़ोन इस्तेमाल नहीं करना तो ग्रीन लाइन या सैक्रोफोन के ज़रिए रब्ता कर लें। उन्होंने कहा, नहीं, ये पैगाम बिलमुशाफ़ा देना है। जनरल चिश्ती के ज़रिए जनरल ज़िया का पैगाम मिलते ही कमांडोज़ ने 3 दिसंबर की सुबह 70 क्लिफ्टन रोड पर वाक़ साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म की रिहाइशगाह पर धावा बोल दिया और उन्हें गिरफ़्तार करके लाहौर लाया गया। अगरचे ज़ियाउल हक मौलवी मुश्ताक को चीफ जस्टिस और चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर करके माकूल बंदोबस्त कर चुके थे, मगर 13 दिसंबर को लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस KM समदानी ने नताइज की परवाह न करते हुए भुट्टो को ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया। 3 दिन बाद ही भुट्टो को मार्शल लॉ के तहत एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया। इलेक्शन मुलतवी कर दिए गए और जुल्फ़कार अली भुट्टो के खिलाफ कत्ल के मुकदमे की समाअत शुरू हो गई। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मौलवी मुश्ताक की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने समाअत शुरू की तो भुट्टो ने एतराज़ किया कि मौलवी मुश्ताक को इस बेंच में नहीं बैठना चाहिए क्योंकि ये मेरे खिलाफ बुग़्ज़ रखते हैं, मगर मौलवी मुश्ताक मुकदमे से अलग ना हुए। दौरान समाअत कई बार भुट्टो की मौलवी मुश्ताक से तलखी हुई। एक रोज़ नुसरत भुट्टो और बेनज़ीर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में ज़ख्मी होने की इतला मिलने पर भुट्टो परेशान थे और चाहते थे कि समाअत मुलतवी कर दी जाए। भुट्टो ने अपने वकील पर बरसते हुए कहा, दफ़ा करो, तुम अदालत से दरख्वास्त क्यों नहीं करते। जस्टिस मुश्ताक हुसैन ने इस जुमले को तौहीन अदालत करार दिया तो भुट्टो ने मुआज़रत करते हुए कहा कि बीवी और बेटी के ज़ख्मी होने के बायस उनकी ज़हनी कैफियत ठीक नहीं, इसलिए यह जुमला मुँह से निकल गया। मौलवी मुश्ताक ने कहा, हमें इसकी परवाह नहीं। इस पर भुट्टो का पैमाना लबरेज हो गया और कहने लगे, बस बस, मैंने बहुत बर्दाश्त किया। मौलवी मुश्ताक ने पूछा, क्या बर्दाश्त किया है। भुट्टो ने कहा, आपकी बेइज्जतियाँ। मौलवी मुश्ताक का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और उन्होंने पुलिस एहलकारों को मुखातिब करते हुए कहा, इस शख्स को तब तक बाहर ले जाओ जब तक ये होश में ना आ जाए। और फिर जजों के इम्तिहान का नतीजा सामने आ गया। लाहौर हाई कोर्ट ने 18 मार्च 1978 को जुल्फ़कार अली भुट्टो को मुजरिम करार देते हुए सज़ाए मौत देने का हुक्म सुना दिया। जब सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले के खिलाफ अपील शुरू हुई तो भुट्टो को कोट लखपत जेल लाहौर से रावलपिंडी सेंट्रल जेल मुंतकिल कर दिया गया।
اس موقع پر سابق وزیر اعظم کو قیدیوں کو لے جانے والی عام قیدی وین میں سوار کیا گیا تو انہوں نے خفگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ایسا سلوک تو جرمنوں نے یہودیوں کے ساتھ بھی نہیں کیا تھا۔ 6 فروری 1979 کو سپریم کورٹ نے بھٹو کی اپیل خارج کر دی۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس مولوی انوار الحق نے فیصلہ تحریر کیا، جس سے 3 ججوں نے اتفاق کیا جبکہ 3 ججوں نے اس فیصلے سے اختلاف کیا۔ اختلافی نوٹ لکھنے والوں میں جسٹس محمد حلیم، جسٹس غلام صفدر شاہ اور جسٹس نوراب پٹیل شامل تھے۔ دوستو، کرنل رفیع الدین اپنی کتاب بھٹو کے آخری 323 دن میں لکھتی ہیں، 5 فروری 1979 کو 10 بجے مجھے SMLA کے ساتھ DMLA کے دفتر بلایا گیا، جہاں ہمیں بتایا گیا کہ شاید کل مورخہ 6 فروری کو سپریم کورٹ بھٹو صاحب کی اپیل منظور کرنے کے بعد حکم جاری کرے کہ ان کو آزاد کر دیا جائے، مگر ایسے حکم کے باوجود بھی ان کو جیل سے باہر نہیں آنے دیا جائے گا، اور وہ مارشل لا کے تحت کئی اور مقدمات میں مطلوب ہیں جن کے تحت ان پر الگ سے مقدمہ چلایا جائے گا۔ مجھے صاف صاف بتا دیا گیا کہ اگر سپریم کورٹ بھٹو صاحب کے لیے آزادی کا حکم بھی صادر کر دے کہ انہیں جیل سے نکال دیا جائے گا تو بھی ان کو جیل سے باہر ہرگز نہیں جانے دیا جائے گا۔ مجھے اس وقت صاف پتہ چل گیا کہ بھٹو صاحب کو حکام کسی بھی حالت میں آزاد نہیں ہونے دیں گے اور انہیں ہر حالت میں سزا ہونی ہے۔ مجھے دوسرے ذرائع سے یہ بھی معلوم ہوا کہ ایک خاص ملٹری کورٹ بھی مقرر کر دیا گیا ہے تاکہ اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ حسب منشاء نہ ہو تو اس کورٹ میں بھٹو صاحب کے مقدمے کی سماعت کی جائے۔ بہرحال بھٹو کی نظر ثانی کی اپیل خارج ہو گئی۔ جنرل ضیاء نے بھی رحم کی اپیل مسترد کر دی تو محکمہ داخلہ نے انتہائی عجلت میں 30 مارچ کو بھٹو کو پھانسی دینے کے لیے موت کا پروانہ جاری کر دیا۔ چونکہ نظر ثانی اپیل کو خارج ہوئے ابھی 7 روز نہ ہوئے تھے، اس لیے بلیک وارنٹ واپس لینا پڑا اور 1 اپریل کو دوبارہ احکامات جاری کیے گئے۔ صدر نے بھی اسی دن ان احکامات کی توثیق کر دی تو 2 اپریل کو بھٹو سمیت تمام ملزمان کو پھانسی دینے کا فیصلہ ہوا، مگر پھر تاریخ تبدیل کرنا پڑی کیونکہ مارشل لا حکام چاہتے تھے کہ فی الحال صرف بھٹو کو پھانسی دی جائے۔ آخر مارشل لا حکام کو اس قدر جلدی کیوں تھی؟ رویداد خان جو تب سیکرٹری داخلہ تھے وہ اپنی کتاب میں لکھتی ہیں، رحم کی اپیلیں خارج ہونے پر مجھے بالکل حیرت نہ ہوئی کیونکہ ایک موقع پر جنرل ضیاء مجھے کہہ چکے تھے، رویداد صاحب اب تو پھندہ میری گردن میں آنا ہے یا پھر بھٹو صاحب کی گردن میں۔ فیصلہ ہوا کہ بھٹو کو 3 اپریل کی رات 2 بجے پھانسی دے دی جائے۔ اب کسی نے یہ نقطہ اٹھا دیا کہ چونکہ صدر کی طرف سے پھانسی کی توثیق کو 48 گھنٹے نہیں ہوئے اس لیے بھٹو کو پھانسی نہیں دی جا سکتی۔ ایک بار پھر پھانسی کا فیصلہ ملتوی کرنا پڑا اور اب 4 اپریل کی رات 2 بجے کا وقت مقرر کیا گیا۔ نصرت بھٹو اور بے نظیر بھٹو جو سہالہ ریسٹ ہاؤس میں نظر بند تھے انہیں بھٹو سے آخری ملاقات کے لیے جیل لایا گیا۔ یہ آخری ملاقات یوں ہوئی کہ قیدی اور ملاقاتیوں کے درمیان آنی سلاخیں حائر رہیں۔ نصرت بھٹو کو کرسی لا کر دی گئی جبکہ بے نظیر فرش پر ہی بیٹھ گئی۔ آخری ملاقات میں باپ بیٹی کے سر پر دست شفقت بھی نہ رکھ سکا اور نہ ہی بیٹی کو باپ کے گلے لگ کر رونے کی اجازت دی گئی۔ کرنل رفیع الدین کی کتاب میں بیان کی گئی حکایت کے مطابق نصرت اور بے نظیر کی آخری ملاقات 2.5 گھنٹے جاری رہی، جبکہ بے نظیر بھٹو اپنی کتاب دختر مشرق میں لکھتی ہیں کہ یہ ملاقات محض 8 گھنٹے پر محیط تھی۔ بے نظیر فریاد کرتی رہیں کہ کوٹھی کا دروازہ کھول کر انہیں باپ کو الوداع کہنے دیا جائے مگر اجازت نہیں مل سکی۔ بھٹو سے تمام سہولتیں پہلے ہی واپس لی جا چکی تھیں اور وہ فرش پر بچھے گدے پر لیٹے ہوئے تھے۔ شام 6:05 پر جیل سپرنٹینڈنٹ یار محمد، کرنل رفیع الدین، مجسٹریٹ درجہ اول بشیر احمد خان اور جیل ڈاکٹر صغیر حسین شاہ نے بھٹو کے سیل میں جا کر پھانسی کی باضابطہ اطلاع دی۔ جب پھانسی کا حکم سنایا جا رہا تھا تو بھٹو کسی گھبراہٹ یا پریشانی کا اظہار کیے بغیر فرش پر بچھے گدے پر لیٹے رہے اور زیر لب مسکرائے جیسے ضیاء شاہی انصاف پر ہنس رہے ہوں، اور پھر جیلر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گویا ہوئے، پھانسی سے 24 گھنٹے پہلے مجھے مجاز اور مستند حاکم کے ذریعے بتایا جانا چاہیے تھا لیکن ایسا نہیں کیا گیا۔ میری پھانسی کے تحریری احکامات مجھے اب تک نہیں دکھائے گئے۔ میں اپنے وکلاء کو جتنا جلد ہو سکے ملنا چاہوں گا اور میرے دیگر رشتہ داروں کو مجھ سے ملنے کی اجازت دی جائے۔ میرے دانت بہت خراب ہیں اور میں اپنے ڈینٹسٹ مسٹر ظفر نیازی سے فوری طور پر ملنا چاہوں گا۔ بھٹو کے یہ سب مطالبات جائز اور قانونی تھے، مگر قانون تو مارشل لا حکام کے گھر کا دربان بن چکا تھا، اس لیے ان کی کوئی بات تسلیم نہ کی گئی۔
رشتہ داروں کو اس لیے ملاقات کی اجازت نہ دی گئی کہ کہیں بھٹو کی پھانسی کی خبر لیک نہ ہو جائے۔ بھٹو نے اپنے مشکتی عبد الرحمن کو بلایا اور کہا گرم پانی لاؤ، میں شیو کرنا چاہتا ہوں، ملا کی طرح نہیں مرنا چاہتا۔ شام 8:15 پر بھٹو نے وصیت لکھنا شروع کی اور 9:40 تک کچھ لکھتے رہے۔ اس کے بعد دانت برش کیے، منہ ہاتھ دھویا، بالوں میں کنگھا کیا اور پھر نہ جانے کیا سوچ کر لکھے ہوئے سب کاغذ جلا دیے۔ مشکتی کو آواز دے کر کہا راکھ سمیٹ لو اور صفائی کر دو۔ 1:35 پر جیل حکام انہیں پھانسی کاٹ لے جانے کے لیے سیل میں داخل ہوئے۔ جب انہیں اٹھا کر اسٹریچر پر ڈالا جانے لگا تو ان کی قمیض پیروں کے نیچے آ کر پھٹ گئی۔ ہتھ کڑی لگا کر بھٹو کے ہاتھ پیٹ پر باندھے گئے۔ دوستو بالعموم یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ بھٹو موت سے اس قدر خوفزدہ ہو گئے تھے کہ انہیں اسٹریچر پر لے جانا پڑا، لیکن سچ یہ ہے کہ بھٹو گزشتہ 9 روز سے بطور احتجاج بھوک ہڑتال پر تھے اور مسلسل بھوک ہڑتال کی وجہ سے ان پر نکاحت طاری تھی، اور یہ بھوک ہڑتال انہوں نے چائے کا کپ پی کر تب ختم کی جب انہیں پھانسی کی خبر دی گئی۔ اسٹریچر سے اتارنے کے بعد بھٹو کے ہاتھ پیچھے کمر پر باندھ کر ہتھکڑی لگا دی گئی۔ جلاد نے لیور کھینچا تو قریب کھڑے لیفٹیننٹ کرنل رفیع الدین نے وائرلیس پر کوڈ ورڈ میں اطلاع دی بلیک ہاش۔ اس کا مطلب تھا کہ مشن مکمل ہوا۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔